ثمانين لعب. ها 80 لعب شاي كده من عندي فتح بتاع هذا بدي قطع شاي كده لو تكتب لك شاي كده شاي كده فيديو بنا رہا پاگل بننا کسی کو بھیج رہا کسی کا پاس نہیں آئی بھیج رہا کسی کو شاہی کی لگی تھی اندر ہاں باہر سے کیا ہوں وہ انڈیا کا مرد انڈیا کا مرد